अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। एमक्यूएम के खिलाफ महाज अब पाकिस्तान से बरतानिया जा पहुंचा, लेकिन बरतानवी हाई कमिश्नर ने साफ साफ कह दिया कि पाकिस्तान ने मुत्तहिदा बानी के खिलाफ ठोस सबूत फराहम नहीं किए। पाकिस्तान की जानिब से भेजा गया रेफरेंस क्या सिर्फ दिखावा है या मुकदमे चलेंगे, अल्ताफ हुसैन गद्दार ठहरेंगे और क्या पीटीआई के कुछ रहनुमा मुत्तहिदा पर पाबंदी लगवा पाएंगे? आज सोशल मीडिया पर भी यही बहस छिड़ी रही। यही बहस थी कि कौन हुब्बुल वतन और कौन गद्दार है। नाजरीन, आप भी हमें इस शो के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल, स्पॉटलाइट का ट्विटर हैंडल और फेसबुक जो है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर इस वक्त है। हमें इस वक्त स्टूडियोज के अंदर ज्वाइन किया है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं मियां जावेद लतीफ साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर सईद गनी साहब। हमें स्काइप के ऊपर दुबई से ज्वाइन कर रहे हैं पीटीआई के रहनुमा अली जैदी साहब। हाल ही में आपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक ओपन लेटर भी लिखा था एमक्यूएम के खिलाफ। और हमें एमक्यूएम के रहनुमा ज्वाइन कर रहे हैं कराची से अली रजा आबदी साहब। सबसे पहले लतीफ साहब आपसे शुरू करती हूँ। ये जो रेफरेंस आपने ब्रिटिश हुकाम को भेजा है, ऑलरेडी जो ब्रिटिश हाई कमिश्नर पाकिस्तान के अंदर है वो खुर्शीद शाह साहब को बता चुका है कि ठोस उसके अंदर शवाहिद नहीं है। तो क्या आपने एक जिसे कहते हैं ना नरम दिल से ये रेफरेंस भेजा है? क्या वजह है कि ठोस शवाहिद नहीं है उसके अंदर? देखें, बात ये है कि जो अल्ताफ हुसैन ने कहा उसकी रिकॉर्डिंग और जो कुछ इससे पहले वो करते रहे या जिस तरह उन्होंने अवाम को तशद्दुद के लिए उकसाया, जो उन्होंने गुफ्तगू की और जो नुकसान हुआ मीडिया चैनल्स का, उसके अलावा एक शख्स की उस दिन वो कत्ल हुआ, ये सारे शवाहद के साथ हमने भिजवाया। अगर किसी जगह पे वो कहते हैं कि हमारे कानून के मुताबिक ये शवाहद नाकाफ़ी हैं, तो यकीनन हम और भी प्रोवाइड उनको करेंगे जो उनका लॉ कहता है। और बैनुल अक़वामी लॉ भी जो हैं वो ये इजाज़त किसी को नहीं देते कि आप किसी दूसरे मुल्क के शहरी और तीसरे मुल्क में आप इस तरह लोगों को उकसाएं तशद्दुद के वाक़यात के लिए। तो मैं समझता हूँ कि ये खाली एक रेफरेंस से बात नहीं बनेगी। बात तो ये है कि हमें हकीकत पसंदी से काम लेना होगा। 79 में 14 अगस्त 79 जब उस वक्त उसने अल्ताफ हुसैन ने कौमी परचम कायदे आज़म के मज़ार पर जलाया था, जब उसने 2005 में इंडिया में स्पीच की थी, जब उसने उसके बाद भी वाक़या बेशुमार वाक़यात हैं। अच्छा। अगर आप सिविलियन जो हैं अगर अपनी ज़रूरत के लिए अपनी हुकूमत को बचाने के लिए तब अल्ताफ हुसैन से बात करते रहे, वो भी उतने ही कसूरवार हैं। हाँ, तो आप भी कसूरवार हैं ना, वो आपकी हुकूमत में तो रहे हैं एमक्यूएम वाले। हमारी जमात भी कसूरवार है, मगर वो भी कसूरवार हैं जो मुंतखब हुकूमतों को गिराने के लिए इनको इस्तेमाल करते रहे। और ये भी एक हकीकत। सर, इस हमाम में सभी नंगे हैं अनफॉर्चुनेटली। ठीक है सईद गनी साहब, आप लोगों ने भी कायमा कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी के अंदर रेफरेंस जो है वो एक भेजा है और आपने भी कंडेम किया है अल्ताफ हुसैन साहब की स्पीच को। आर्टिकल 6 और आर्टिकल 17B मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लगाया है, मगर क्या आप सिर्फ कंडेमनेशन की हद तक ही जाएंगे? देखें, एक तो ये जो वाक़या हुआ ये कराची शहर में हुआ और सूबा सिंध की हुकूमत ने या सूबा सिंध की पुलिस ने जो कानूनी दफ़ात लगती थीं उसके तहत उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया है। जहाँ तक बात आपने की यहाँ पर जो हमने कोई गालिबन कौमी असम्बली में एग्जीमेंट मोशन जमा कराया गया है, मैंने अभी पढ़ा नहीं है, लेकिन यकीनी तौर पर जो बातें अल्ताफ हुसैन साहब ने कही हैं वो काबिल मज़म्मत तो हैं। तो आर्टिकल 6 आपने उसके अंदर कहा है, 17B आपने नहीं लगाया जहाँ तक मैंने पढ़ा है। नहीं, मैं आपसे 17B गालिबन आपका इशारा है जो किसी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने का है। अब वो पाबंदी लगाने के लिए जो भी इकदाम करने हैं वो करने हैं फेडरल गवर्नमेंट ने, और उनको ये देखना पड़ेगा कि क्या उनके पास इतना मटेरियल है कि नहीं है जिसमें वो। अच्छा, ये बताइए क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि एमक्यूएम के ऊपर पाबंदी लग जाए? नहीं, देखें, एक बात हमें माननी चाहिए और मैं एमक्यूएम के ऊपर तनकीद करने वालों में बहुत आगे रहता हूँ। मैं कराची का रहायशी हूँ और मुझे पता है कि क्या क्या गलत काम एमक्यूएम ने किए हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि अगर एमक्यूएम के पास एक पॉलिटिकल ताकत है या एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लोग उनके काम करते हैं तो हम उनको भी उन जराइम की सज़ा दें जो उन्होंने नहीं किया है। अगर तो एमक्यूएम बतौर सियासी जमात उन क्रिमिनल्स को प्रोटेक्ट करे, मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में हिस्सा डाले, काम करे, फिर यकीनी तौर पर उस पर सोचा जा सकता है। लेकिन फिल वक्त मैं समझता हूँ
کہ بطور سیاسی جماعت اگر وہ کام کرنا چاہتے ہیں ان جرائم سے نکل کر تو انہیں کام کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، مگر پی ٹی آئی کے کچھ ایسے لیڈر ہیں جو نہیں چاہتے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ پولیٹیکلی کام کرے، بلکہ چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر بین لگ جائے. علی زیدی بھی ان میں سے ایک ہیں. علی زیدی صاحب، آپ نے سعید غنی صاحب کی بات سن لی. دیکھیں، ایک سپیس چاہتی ہے اردو سپیکنگ کمیونٹی جو ہے وہ ایک سپیس چاہتی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ان کے اوپر بین لگائیں گے پولیٹیکلی تو پھر آپ وہ سپیس ان سے چھین لیں گے. تو آپ لوگوں نے کیا سوچ کے آرٹیکل 6 اور آرٹیکل 17B لگایا؟ چونکہ اس کی زد کے اندر تو ایم کیو ایم بھی آئے گی، اور وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم تو لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں الطاف حسین سے. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو پرسیپشن ہے اور یہ جو اکثر میڈیا کا بھی پرسیپشن ہے اور لوگ یہ بات کرتے ہیں اور یہ ایم کیو ایم والے بیچتے ہیں، یہ جو لینگویج کراچی میں کہتے ہیں ایم کیو ایم والے یہ چورن بیچتے ہیں کہ اردو سپیکنگ جی کی ریپرزنٹیٹو جماعت صرف ایم کیو ایم ہے. یہ سراسر جھوٹ ہے. سر مینڈیٹ تو ان کے پاس ہے نا، لوکل باڈی الیکشنز وہ جیت گئے ہیں، بلکہ آپ کے جو اپنے وہاں پہ لوگ ہیں انہوں نے ان کو سپورٹ کیا. آپ کا جو وائس چیئرمین ہے وہ ایم کیو ایم کے چیئرمین کے ساتھ چلا گیا ویسٹ کراچی کے اندر. پہلی بات ہے کہ ہمارا کوئی نہیں گیا وائس چیئرمین. وہ ریزلٹ جب ریکاؤنٹ پتہ چل گیا کہ وہ انہی کے لوگوں کے ووٹ ریجیکٹ. مینڈیٹ تو سروس کرنے کے لیے ملتا ہے. امجد صابری کو قتل کرنے کا مینڈیٹ ایم کیو ایم کو کس نے دیا تھا؟ کیونکہ جو پکڑا گیا وہ ایم کیو ایم کا سیکٹر انچارج ہے. خود ان کے ٹی وی کے اوپر انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ وہ ایکیوزڈ ہمارے ایم کیو ایم کا ممبر ہے لیاقت آباد یونٹ کا. ایکسیپٹڈ. وہ ان کے خالد مقبول صدیقی نے کل کہا ہاں ان کا ممبر ہے. شکر ہے کہہ دیا، ورنہ تو یہ ڈس ایسوسیٹ کر لیتے ہیں. جب ان کا کوئی بندہ پکڑا جاتا ہے یہ اس سے ڈس ایسوسیٹ کر لیتے ہیں. آپ تو الطاف حسین سے بھی ڈس ایسوسیٹ کرنے لگے. نہیں تو آپ چاہتے ہیں علی زیدی صاحب، آپ چاہتے ہیں کہ 17B کے تحت پوری جماعت کے اوپر ایم کیو ایم پاکستان کے اوپر پابندی لگ جائے. ان کا مینڈیٹ ان کو ملا ہی جو ہے وہ قائد کا غدار ہے، وہ موت کا حقدار ہے اس نعرے پہ. تو ان کا قائد تو قوم کا غدار بن گیا. مگر علی زیدی صاحب الاؤ می، کل یہی سوال میں نے فاروق ستار صاحب سے بھی پوچھا تو انہوں نے کہا کہ علی زیدی کی یہ سوچ ہو سکتی ہے، عمران خان کی یہ سوچ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کی یہ سوچ نہیں ہے. تو ہم کیا سمجھیں کہ آپ کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ آپ کی اس رائے سے اتفاق کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے؟ میری ہو سکتا ہے ٹاپ لیڈرشپ میری اس رائے سے اتفاق نہ کرتی ہو. ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں. علی رضا عابدی صاحب، بہت سارے الزامات لگائے گئے ہیں، مگر کل فاروق ستار صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ہم الطاف حسین کے خلاف قرارداد پیش کریں گے. تو کیا ہم دیکھ پائیں گے کہ آپ لوگ سندھ کے اندر اور نیشنل اسمبلی کے اندر قرارداد لائیں گے الطاف حسین کے خلاف، اور کب لائیں گے؟ اس کے اوپر کیا کام ہو رہا ہے؟ منیزے دیکھیں، جب سے یہ 22 تاریخ کی سپیچ ہوئی تھی اس کے بعد سے ہم نے بڑا کلیئرلی اور واضح طور پہ ڈس ایسوسیٹ کیا اور کنڈیم بھی کیا. اور جو تکلیف پورے پاکستان کو ہوئی ویسے ہی ہم کو بھی ہوئی، اور اس کے حساب سے متحدہ نے انپریسیڈنٹڈ ایکشنز لیے جو کہ آج تک کبھی سوچے بھی نہیں جا سکتے تھے. اور اب پچھلے 7-8 دن سے ٹاک شوز پہ یہی بات ہو رہی ہے اور ہر جگہ پہ بھی کہ جی ثابت کر کے دکھائیں. تو متحدہ نے ایک سٹیپ آگے بھی ایکسٹرا مائل جا کے قرارداد لے کے آ رہی ہے، اور اس میں کنڈمنیشن ہوگی سپیچ کی اور جو سٹیٹمنٹ دیا گیا تھا، اور اپنے آپ کو ڈکلیئر کیا جائے گا کہ جی ہم محب وطن پاکستانی ہیں اور ہماری حب الوطنی پہ شک نہیں کیا جائے. جس طرح سب ایک دم سے لے کے سامان لے کے چڑھ گئے ہیں. زیدی صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ بیچارے ابھی تازے فارغ ہوئے ہیں عہدے سے، اور انہوں نے کوئی 5 سال کی ان کی کوئی پرفارمنس نہیں تھی، اپنا یہ کاؤنسلر تک کی سیٹ نہیں جیت سکے، تو یہ تھوڑا سے ڈسٹرب ہوئے میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا را کے اور بھی الزامات اور باقی چیزیں بھی یہ کرتے ہوئے آ رہے ہیں. علی رضا عابدی صاحب اور دوسرا علی زیدی صاحب، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ یہ جو پرسنل اٹیکس ہیں یہ پلیز مت کریں. یہ لا حاصل ڈیبیٹ ہوگی، اور میں چاہتی ہوں کہ کوئی مثبت جو ہے پالیسی پہ بات کریں. بالکل پالیسی پہ ہی بات ہونی چاہیے. علی رضا عابدی ایبسولوٹلی آپ کو حق ہے، آپ کو حق ہے. تو یہ جاوید صاحب نے بھی جی I will not allow this kind of conversation. نہیں، I agree with you. جاوید صاحب نے بھی جو ایک بات کی ہے کہ
دیکھیے جاوید صاحب نے بھی بات کی ہے نا, تو وہ بھی ابھی تک ثابت نہیں ہوئی ہے کہ جھنڈا جلایا گیا تھا. میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ جو بات ہو اس کے سچ کے مبنی پہ, اس کے بیس پہ کوئی ایویڈنس ہونا چاہیے. جس طرح ریفرنس بھیجا گیا اس کے لیے بھی ایویڈنس پراپر ہونے چاہیے. اور پھر یہ امجد صابری صاحب کا بھی جو شہادت ہوئی اس میں بھی باقاعدہ کورٹ میں کیس جائے گا, چلے گا. یہ تو 5-6 دفعہ کچھ لوگوں کو پکڑ کے اس طرح کے کنفیشنل سٹیٹمنٹس آتے رہے ہیں. لیکن اگر آپ ٹی وی پہ ہی بیٹھ کے فیصلے کریں گے اور زیدی صاحب اس پہ ہی اپنا ذہن بنا لیں گے کہ جی ایسا ہی ہوا اور ویسا ہی ہوا, تو پھر یہ بہت مشکل میں ہی رہیں گے خود ہی. میری بات سنیے, اگر 17B آپ کے پر لگتی ہے, آرٹیکل 6 تو الطاف حسین صاحب, یہ سیریس ایلیگیشنز ہیں. کیا آپ کی پارٹی, آپ کی جو سینئر قیادت ہے اس وقت باقی پارٹی سے مشاورت کر رہی ہے کہ اس جانب نہ جانے دیا جائے کسی کو؟ عارف الوی صاحب نے تو آلریڈی صرف ابھی اس وقت انہوں نے جو ریزولوشن ہے وہ رکھی ہے سامنے, اس کو ابھی پاس نہیں کیا. ظاہر جو بھی 17B لگاتے ہیں, آرٹیکل 6 لگاتے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے. ہم یہ ہماری سوچ ہے اور ہم نے اپنے آپ کو واضح طور پہ ایک ٹرسٹ ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی متحدہ قومی موومنٹ نے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے اور اب ایک نئی پارٹی کے تحت سمجھ لیں اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہے ہیں. لیکن یہ نہیں ایکسیپٹ کیا جا رہا منیزہ. لیکن اس کا پھر ایک اور سوال آ جاتا ہے کہ جب آپ -1 اور -1 کی باتیں کرتے تھے تو -1 اگر متحدہ نے خود کر دیا وہ آپ کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے, تو پھر اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ مائنس متحدہ کی بات ہو رہی تھی, -1 کی بات نہیں ہو رہی تھی. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے علی رضا عابدی صاحب نے کہا کہ ایم کیو ایم کے اوپر جب بات ہوتی ہے تو شاید مائنس الطاف جو تھا وہ ایک مشن نہیں تھا, مائنس متحدہ قومی موومنٹ ایک مشن تھا. جاوید صاحب, آپ اس وقت حکومت میں, واقعی میں یہی بات تھی, مائنس ایم کیو ایم ہی کرنا تھا؟ نہیں, میرا خیال ہے یہ علی رضا صاحب کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, ایسی بات نہیں تھی. نہ دیکھیں -1 بھی کیوں ہوتا تھا, بات ہوتی تھی اس پہ بھی, اس لیے کہ جو الطاف سین کہتے تھے وہ کوئی بھی محب وطن سیاستدان یا ورکر کسی ایسی باتوں کا تصور نہیں کر سکتا تھا. اب جو بات -1 کی آئی ہے تو یقیناً انہوں نے وہ باتیں کی ہیں جو شاید ایم کیو ایم کے کسی ورکر کو بھی برداشت نہیں آئی, اسی لیے انہوں نے ان سے اپنی علیحدگی کا اعلان کیا ہے. اور جہاں تک ان کا کہنا ہے کہ متحدہ مائنس, میں اور مجھ جیسے کئی کارکن جو ہیں سیاسی, وہ کسی طور پر بھی نہ اس چیز کو پسند کرتے ہیں, نہ ایسا ہونا چاہیے. اور ماضی میں یہ تجربات واقعتاً جماعتوں پہ پابندی لگانے کے اچھے نہیں نکلے ان کے نہیں, مگر نتائج. 17B تو میری عرض سنیں, 17B اگر کسی نے لگانا ہے تو وہ فیڈرل گورنمنٹ نے لگانا ہے جا کے سپریم کورٹ میں. تو کیا آپ 17B ان کے اوپر لگائیں گے, چونکہ وہ الطاف حسین کو ٹچ نہیں کرے گا, وہ ان کی پوری پارٹی کو لپیٹ میں لے لے گا؟ میں عرض کرتا ہوں, اگر 70B لگنا ہوتا تو پھر یہ تو طاہر القادری کی جماعت پر لگنا چاہیے. کیا طاہر القادری نے پاکستان کے اداروں پر قبضہ نہیں کیا؟ کیا اس نے پی ٹی وی پر قبضہ نہیں کیا؟ کیا پی ٹی آئی کے لوگوں نے اسمبلی پر قبضہ نہیں کیا؟ مطلب خدا کا خوف کریں, اگر آپ دوسروں کے متعلق ایک بات کہتے ہو تو اپنی طرف بھی دیکھو. اگر 70B کا اگر اس وقت ہم نے نہیں استعمال کیا تو آج ہم کیوں کریں گے؟ آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ قومی دھارے میں سیاسی جماعتوں کو رہنا چاہیے. ہاں, یہ ضرور ہے کہ جس طرح ابھی ایک جو صابری صاحب کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے یا دیگر لوگوں کی, یہ بات درست ہے کہ ایم کیو ایم میں ایک عسکری ونگ تھا, ہے شاید, اور اس کو ختم ہونا چاہیے. ان کو خود بھی چاہیے کہ اس کو ختم کرنا چاہیے. مگر یہ بات کہنا کہ اس کو جواز بنا کر سیاسی جماعتوں پر پابندی لگائی جائے, اس کو میں کسی طور پر بھی میں کم از کم سپورٹ نہیں کرتا. سعید غنی صاحب, آپ کا کراچی سے تعلق ہے, مین پرابلم ہی ملیٹنٹ ونگ ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس رینجرز کے آپریشن کے بعد کیا ملیٹنٹ ونگ بالکل ختم ہو گیا ہے؟ یہ تو 17B نہیں لگا رہے, کیا آپ بھی ان سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ جو تاثر ہے نا کہ 17B حکومت اگر وہ کرے گی تو پھر وہ تنظیم پہ پابندی لگ جائے گی, یہ بھی ایک غلط ہے. اس لیے کہ انہوں نے بھجوانا ہے وہ سپریم کورٹ, اور سپریم کورٹ نے ایک پوری ڈیسیشن جو ہے وہ تو لینا ہے سپریم کورٹ نے, ڈیسیشن لینا ہے سپریم کورٹ نے. آیا جو مٹیریل یہ دیں گے سپریم کورٹ میں وہ اس قابل ہے کہ جس کو نیب کے اوپر لگ چکی ہے نا پابندی ماضی میں, وہ لگ چکی ہے, لیکن اب بھی سپریم کورٹ میں جا کے چیزیں ہوئی نا, تو سپریم کورٹ یہ طے کرے کہ جس پارٹی پہ پابندی لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے. لیکن دیکھیں, کراچی میں آپریشن ہو رہا ہے اور ایم کیو ایم کے علاوہ اور جماعتیں بھی ہوں گی اور گروپس بھی ہوں گے, لیکن سب کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے.
एम क्यू एम का मिलिटेंट विंग कमज़ोर हुआ है. अब अगर ये ऑपरेशन इसी तरह कंटिन्यू करता है और एम क्यू एम खुद बतौर सियासी जमात उसको सपोर्ट भी करती है और उनके अंदर अगर ऐसे कोई लोग हैं उनको आइडेंटिफाई भी करती है, उनके खिलाफ होने वाली कार्रवाई को सपोर्ट भी करती है, तो मैं नहीं समझता कि ये कोई तो मुश्किल काम है कि एम क्यू एम अपने आप को सियासी तौर पर जो है वो कायम और दायम रखे और जो दीगर चीज़ें इनके ऊपर आती हैं उसको ये अलग कर दें. अगर ये करते हैं तो इनको बिल्कुल मैं समझता हूँ कि सियासी जमात के तौर पे काम करने की इजाज़त होनी चाहिए और वो करनी चाहिए. अगर ये हकीकतन अपने आप को अल्ताफ़ हुसैन साहब से अलहदा कर सकते हैं ना, हकीकतन अगर कर सकते हैं तो इससे ज़्यादा मुश्किल और कोई काम नहीं है. इससे ज्यादा मुश्किल कोई और काम नहीं है. अली जैदी साहब, आप क्या कहेंगे इस पे? मैं ये कहता हूं कि ये हकीकतन अल्ताफ हुसैन साहब से अपने आप को ये प्रेजेंट कर दें कि हमने कर दिया, लेकिन कर नहीं सकते. लेकिन क्या ये हकीकतन कराची के अंदर जो बत्ताखोर टारगेट किलर इनके अंदर मौजूद हैं, या क्या हकीकतन जिसकी ये पुष्पनाई करते रहे हैं, हकीकतन जिसको ये बचाते रहे हैं, हकीकतन ये काम करवाते रहे हैं, इससे अपने आप को कैसे अलग करेंगे? देखिए, पाकिस्तान जिंदाबाद कहने से तो क्या सारे क्राइम्स वॉश आउट आते हैं? बैंक डिफॉल्टर, बैंक लूटने वाला, पाकिस्तान में कत्ल गारत करने वाला, चोरी करने वाला, ये सारे पाकिस्तान जिंदाबाद लगाते हैं 14 अगस्त को. तो क्या उनके क्राइम्स वॉश करने हैं? जो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन की बात कर रहे हैं, ये खाली रिकंसिलिएशन की बात क्यों कर रहे हैं? मैं अपने भाई सईद गनी भाई से मैं पूछना, ये मैं थोड़ा सा इनके साथ इख्तिलाफ राय मेरी यहाँ है कि क्या इनको ये नहीं पता था कि टारगेट किलर ये टारगेट किलर है? ये तो बचाते रहे हैं उनको, ये उनके वकील हैं. तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है. अली रजा आब्दी साहब, देखिए अक्रॉस द बोर्ड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये कह रही है. हमने देखा कि आज भी कुछ टारगेट किलर्स रेंजर्स ने पकड़े हैं जो 22 अगस्त के इंसिडेंट के अंदर मुलव्विस थे. तो आप कैसे इंश्योर करेंगे अगर MQM लंदन इस वक्त खामोश है और जिस वक्त ये स्पीच हुई उसके बाद भी लोग जो हैं बरामद हुए बैंकों से, तो सोची समझी ये सारा था, तो ये सब लोग समझते हैं कि आप लोग टोपी ड्रामा कर रहे हैं, दैट यू आर बेसिकली ऑन द सेम पेज. मुनीज़े, पिछले 3 साल से ऑपरेशन चल रहा है कराची में और एक भी रेड या फिर अरेस्ट पे कोई रेजिस्टेंस नहीं आई. पता नहीं कैसा मिलिटेंट विंग था ये, कैसे रॉ के ट्रेंड एजेंट्स थे, कैसे लोग थे कि बिल्कुल भी अपनी फौज पे, अपनी रेंजर्स पे ज़रा सा भी नहीं रेजिस्ट किया. और फिर प्रोटेस्ट भी अगर किए हमने तो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग पे, मिसिंग वर्कर्स पे किए और बड़े रेगुलर प्रोटेस्ट्स होते रहे और आप लोग कवर करते रहे उसको, और उसमें किसी में भी कोई वायलेंट इंसिडेंट्स नहीं हुए. अनफॉर्चुनेटली 22 तारीख को ये हुआ, इसको हम कबूल रहे हैं और कह रहे हैं कि जी ये गलत हुआ और इससे हम अपने आप को डिसोसिएट कर रहे हैं और हम कह रहे हैं पूरी लॉ को इसके ऊपर काम करना चाहिए, सारी मशीनरी करके उस पर जो लोग जिम्मेदार हैं, जो असल जिम्मेदार हैं, जो ये नहीं कि जैसे वो 3 खवातीन उठाई हुई आपने, वो कहा हुआ है कि जी उनके चेहरे नजर आए थे या नादरा ने रिकॉर्ड किया था. ऐसा नहीं है, वो नहीं थी वहां पे मौजूद, हमें भी पता है. और बहुत सारे ऐसे ही एक फिशिंग एक्सपीडिशन चल पड़ा है और इसी तरह उठाए जाते हैं यहाँ पे लड़के. टारगेट किलर्स की प्रूफ करना कि प्रूफ होते हैं कि वो टारगेट किलर्स कोर्टों में, वो भी नहीं हुए वे. और फिर अगर उनकी एसोसिएशन, वही लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स. मी और यू सिटिंग ऑन दिस चैनल या फिर किसी की अपनी डेस्परेशन है या फ्रस्ट्रेशन है, वो दुबई में बैठ के या कहीं और बैठ के वो इस तरह की बातें अगर करता है तो उससे तो फैसले नहीं होते ना. मुनीज़े, अगर बैन करना है, आपने बैन करना है तो फिर इसमें तो बाकी पार्टीज मिलके जाएं, कोर्ट में रेफरेंस मूव करें और फिर अगर हम डिफेंड करेंगे तो करेंगे, नहीं करेंगे तो फिर छोड़ दें. क्लियर हो जाए, हुकूमत का मौकफ आपके सामने आ गया. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत का जो मौकफ है इस वक्त वो ये है कि वो आपकी पार्टी पर बैन नहीं चाहते और वो दोनों कह रहे हैं कि वो नहीं चाहते. अली जैदी साहब, क्विक कमेंट पे मैंने आगे बढ़ना है. देखिए, मैं आपसे दोबारा कह रहा हूँ मुनीज़ा, पॉलिसी पे बात रखें. ये टॉन्ट करेंगे ना तो उनका लीडर तो 30 से 25 28 साल से लंदन में बैठा हुआ कत्ल गारत करवा रहा है. मैं अगर क्या दुबई में बैठा हूँ तो मैं इनके पैसों पे नहीं किया, आवाम के भत्ते के पैसे पे मैंने घर नहीं लिया यहाँ पे, जैसे ये जमा करके भेजते रहे. सो लेट्स नॉट गो देयर. आप मुझसे इनसे बोले पॉलिसी की बात करें. अब आपका सवाल जरा दोहरा दीजिए, दोबारा क्या था? नहीं, मैं आपसे कमेंट चाह रही थी. वो ये कहते हैं, अली रजा आब्दी साहब ये कहते हैं कि जी वहां पे रेंजर्स रहे हैं और अगर आपने वहां पे जिसे कहते हैं आप जस्टिस चाहते हैं तो वो जितने भी केसेस हैं, ठीक है, उनको लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स. मैं आपको जो रेंजर्स किस एजेंसी का हिस्सा है? लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है. लॉ, रेंजर्स, पुलिस, FIA, ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं. वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, दे आर नॉट द लॉ. The law is in the courts.
नो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है ना, तो इन्फोर्स तो करनी है लॉ, दे आर एनफोर्सिंग द लॉ। और ये अगर कहते हैं कि अच्छा, मेरी सिर्फ एक बात का जवाब दे दें, ये कहते हैं कि जी 22 तारीख तक हम 22 तारीख के जो हुआ उसको कंडेम करते हैं सारा कुछ, तो 22 तारीख से लेके और जब से ये बने हैं, जब से ये पैदा हुई है ये दहशतगर्द फितना, जब से सारी चीजों को ऑन करते हैं। अली जैदी साहब वो यही तो कह रहे हैं कि जितने भी इनके वर्कर हैं वो इस वक्त अदालतों में मौजूद है, उनके खिलाफ मुकदमे चल रहे हैं, लेट द लॉ टेक्स इट्स कोर्स। मगर मैं आपसे एक और सवाल करना चाह रही हूँ, आपने जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक लेटर लिखा है उसके ऊपर आपने कहा है कि आप कैसे तयन करेंगे कि MQM लंदन और MQM पाकिस्तान जो है वो डिफरेंट है, और आपने ये भी कहा कि आर्टिकल 6 उनके ऊपर लगना चाहिए। तो हमें बहुत सारा, चूंकि हमारा जो शो है एक जमहूरी शो है, उसके अंदर हम बहुत से लोगों के कमेंट्स लेते हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर आते हैं। तो पाकिस्तान में आजकल गद्दारी का जो नारा है वो भी ज़ेर बहस है, और सोशल मीडिया पर भी ये जो नारा है गूंजता नजर आ रहा है। और कराची में चंद रोज कबल गटर के ढक्कन लगाने वाले जो आलमगीर खान साहब हैं, उन्होंने भी ढक्कनों पर गद्दार वतन का तयन करने की बहुत कोशिश की है। हम ये जानने की कोशिश करते हैं, हमने एक रिपोर्ट बनाई है कि आखिरकार पाकिस्तान के अंदर जो गद्दारी का नारा है वो कब से लग रहा है। पाकिस्तान में गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने की एक तारीख है, और वो भी तवील तारीख। बानिया मुत्तहिदा तो दूर की बात, बानिया वतन भी गद्दारों की सफ में खड़े रह चुके हैं। लाहौर में मजलिस एरार के मौलवी मजहर अली मजहर ने कायदे आजम को काफिर आजम तक का लक़ब दिया था। अगर कायदे आजम काफिर ठहर सकते हैं तो उनकी बहन कैसे बख्शी जाएंगी। साबिक सदर और फौजी आमिर जनरल अयूब ने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को गद्दार और भारतीय एजेंट करार दिया था। सिंध असेंबली से पाकिस्तान के हक में वोट डलवाने वाले GM सैयद को ताहयात मुल्क दुश्मन और गद्दार समझा गया। बलूचिस्तान को कौमी सियासत में शामिल करने वाला सरदार अकबर बुगटी भी गद्दार वतन ठहरा। जमाने की सितम ज़रीफी देखें, बुगटी साहब को गद्दार ठहराने वाले जनरल परवेज मुशर्रफ खुद भी गद्दार बने और घर से बैठकर गद्दारी के मुकदमे का सामना करते करते दुबई के घर शिफ्ट हो गए। कायदे आजम के सरहदी शेर बादशाह खान भी गद्दार वतन ठहराए गए। सज्जाद ज़हीर, शेख मुजीबुर रहमान, खान अब्दुल गफ्फार खान, वली खान, फैज़ अहमद फैज़, हबीब जालिब, जाम साकी, सभी लोग रियासत पाकिस्तान की नज़र में गद्दार और रॉ के एजेंट ठहरे। जनरल ज़ियाउल हक ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी मुल्क के लिए मुश्किल ठहराया था। पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रहनुमा महमूद खान अचकज़ई को भी चंद रोज़ कबल ही गद्दारी का सर्टिफिकेट मिला। लेकिन आजकल जिस गद्दार वतन का डंका बज रहा है वो मुत्तहिदा के साबिक कायद और मौजूदा बानी अल्ताफ हुसैन ही है। गद्दारी के सर्टिफिकेट थमाने की रीत सिर्फ पाकिस्तान में ही जारी और सारी नहीं, बल्कि हमारे पड़ोस भारत में भी आजकल गद्दार की सदाएं बुलंद हो रही हैं। हाल ही में भारतीय अदाकारा रमैया ने भारतीय वजीर दाखिला के पाकिस्तान मुखालिफ बयान से इख्तिलाफ करके खुद पर गद्दारी का लेबल लगवाया। जवाहर लाल नेहरू यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म कन्हैया कुमार भी गद्दार रह चुके हैं। बांग्लादेश में भी जमात इस्लामी के रहनुमाओं को गद्दार वतन ठहराकर धड़ाधड़ फांसियां दी जा रही हैं। नाजरीन, जो अल्ताफ हुसैन साहब ने किया हम उसको जस्टिफाई यकीनन नहीं कर, मगर सवाल ये उठता है जो गद्दारी का इल्ज़ाम है उसके साथ आप क्या करेंगे? क्योंकि पाकिस्तान के साथ तो वो हो गया है गद्दारी के इल्ज़ाम को लेके कि शेर आया शेर आया शेर आया, और जब शेर आया तो फिर किसी ने कुछ सुना नहीं। लेते एक छोटा सा वक्फा और वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, बात हो रही है गद्दारों की। पाकिस्तान में कितने गद्दार हैं, कितने बुलवतन हैं, ये तो गिनती करनी पड़ेगी, और शायद मेरा ख्याल है जिस रफ्तार के साथ हम जा रहे हैं सईद गनी साहब शायद गद्दार ज़्यादा निकल आए। ये बताइए कि ये अजीब सी एक ट्रेडिशन है जहाँ पे जिस तरह कि इन्होंने भी कहा कि MQM के लीडर सबके साथ बैठे, आपकी पार्टी के साथ भी वो रहे, इनकी पार्टी के साथ भी रहे, और उनको गद्दार कह दिया गया। बेनज़ीर भुट्टो आपको याद होंगी कि जब उनकी पहली हुकूमत थी और राजीव गांधी साहब ये आए तो उनको भी नेशनल सिक्योरिटी रिस्क कह दिया जाता है। तो ये जो आप लोगों ने एक तमाशा बना दिया है जिसके अंदर हम भी तमाशा बन गए और हमारे सारे लीडर गद्दार बन गए हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा? देखें, एक तो बात यह है कि तमाम केसों को हम एक साथ मैच नहीं कर सकते, उनका मवाज़ना इस तरह नहीं कर सकते हैं। माजी में बहुत सारी मिसालें आपको मिलेंगी जब फ़ौजी आमिरों ने ये काम किया और मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल लीडर्स थे उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाए थे। वैसे भुट्टो साहब ने भी नैब को बैन किया था। जी, हम तो उसको काबिल फ़ख्र काम नहीं समझते हैं ना। ठीक, अब हम कह रहे हैं कि इस पर नहीं लगना चाहिए। वो इंसान थे, कुछ गलतियाँ उन्होंने भी की हैं जिसको हम एडमिट भी करते हैं। वो ना होते तो शायद ज़्यादा अच्छा काम था। लेकिन अभी जो बात अल्ताफ हुसैन साहब ने की है उसमें गद्दार वतन अब कहें ना कहें, लेकिन बहरहाल वो बातें काबिल कबूल नहीं हैं। लेकिन अभी अली जैदी साहब फरमा रहे थे कि हम भी उनको सपोर्ट करते रहे, MQM को सब कुछ करते रहे।
یہ ایک طویل بحث ہے, اس میں ابھی ہم جائیں گے تو پھر بہت سارے جو ہے نا دروازے کھل جاتے ہیں, بہت سارے پردے اٹھ جاتے ہیں. لیکن جب 2005 میں الطاف حسین صاحب نے انڈیا میں کھڑے ہو کے تقریر کی تھی تو پیپلز پارٹی حکومت میں نہیں تھی. جنرل مشرف تھے جی, جو سب سے بڑے ٹھیکیدار تھے اس ملک کے مفادات کے. ٹھیک ہے, پھر جب 12 مئی 2007 ہوا, منیجر وہ اسپیچ میں کلیئر کرنا چاہوں گا تھوڑی سی. تب بھی جی میں آؤں گی آپ کی جانب. اب تو لا تعلق ہو گئے, اب تو چھوڑو اس بات کو. اس کے بعد 2007 میں 12 مئی کا جب واقعہ ہوا تب بھی پیپلز پارٹی اقتدار میں نہیں تھی. ہمارے ساتھ ان کا جو بھی تعلق بنا, کس طرح بنا, وہ کبھی ایک الگ پروگرام رکھ لیجئے جو اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم بتائیں گے کہ کیا حالات تھے, ہم نے کیوں کیا تھا. لیکن ایم کیو ایم کے اوپر جتنی چیزیں علی زیدی کہہ رہے ہیں شاید حقائق اس سے بھی زیادہ تلخ ہوں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر لگنے والے الزامات جھوٹے ہیں, ضرور ہوں گے, ایم کیو ایم نے ساری چیزیں کی ہیں, ضرور ہوں گے, لیکن اگر کسی موڑ پر کسی موقع پر ان کے لوگ ریئلائز کر رہے ہیں کہ اپنے جو پولیٹیکل چہرے ہیں ان کو یہ الگ کریں اور باقی جو ان کی پارٹی میں گند ہے اس کو نکال کے پھینکیں, تو ہمیں اس عمل کو سپورٹ کرنا چاہیے. نہیں, اس میں کوئی شک نہیں, اس میں کوئی شک نہیں سید غنی صاحب. مگر جاوید صاحب آپ کی جانب میں آؤں گی. اگر آج الطاف حسین صاحب غدار ہیں تو وہ ہر شخص بھی تو غدار ہونا چاہیے جس نے اس کے ساتھ ہاتھ ملایا اور پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کی وجہ سے جا کے ان کے ساتھ اقتدار میں بیٹھے, جس طرح کے میاں نواز شریف صاحب, جس طرح کے زرداری صاحب, جس طرح کے بے نظیر بھٹو صاحبہ, جس طرح کے جنرل مشرف صاحب. پھر ان کو اکیلے کٹہرے میں کیوں کھڑا کر رہے ہیں؟ آپ کو تب نہیں پتا تھا کہ یہ غدار ہیں؟ جی میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ 79 کا واقعہ میں عرض کر چکا ہوں 2005 میں. سید غنی صاحب نے 2007 کا بھی ذکر کیا. اختلاف رائے رکھنا کوئی جرم نہیں ہے. مختلف جماعتوں نے مختلف وقتوں میں اختلاف کیا مختلف ایشوز پر, قومی ایشوز پر بھی, مگر جو الطاف حسین نے 22 اگست کو کیا ہے یہ کسی طور پر بھی قابل برداشت نہیں ہے. اس سے پہلے جو کچھ وہ کہہ چکے ہیں, جی میں عرض کر رہا ہوں, it wasn't any worse than this. جی میں عرض کر رہا ہوں جی کہ آپ ایک حد کو جب کراس کریں گے تو یہ کسی بھی ریاست کے لوگوں کو برداشت نہیں ہوتا. مگر یہ مگر آپ کی حدیں چینج ہوتی رہی ہیں نا, معاف کریے گا, مگر ولی خان کے لیے حد چینج نہیں ہوئی. سو پاکستان کی حدیں بھی تو چینج ہوتی رہی ہیں. یہ بات آپ درست کہہ رہی ہیں کہ اس سے پہلے جس طرح غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے رہے وہ بھی کسی طور پر مناسب نہیں ہے اور وہ تجربہ ٹھیک نہیں رہا. اور یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں سید غنی صاحب کہ زیادہ تر جب ڈکٹیٹر آیا انہوں نے زیادہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے. مشرف کے بارے میں تو مشرف کے پر تو آپ نے آرٹیکل 6 لگانے کی کوشش کی, مگر یہ وہی سولجر ہے جس نے کارگل کے اندر جنگ بھی لڑی. یہ تو بات بری لگے گی. اچھا اس کو کیسے آپ غدار کہہ رہے ہیں؟ ایک سیکنڈ میں, اگر آپ کسی جنرل کی بات کریں گے, آپ ضیاء الحق کی بات کریں, آپ یحییٰ خان کی بات کریں, آپ ایوب خان کی بات کریں, یا آپ پرویز مشرف کی بات کریں, اگر جب یہ ایک جنرل ہوتے ہیں اور یقیناً ایک حساس ادارے کے سربراہ بھی ہوتے ہیں, یہ آرمی چیف ہوتے ہیں, سربراہ ہوتے ہیں, جنگیں بھی لڑتے ہیں اس وقت, مگر جب آپ پاکستان کے آئین کو توڑتے ہیں جس کے تحفظ کی قسم وہ خود بھی کھاتے ہیں, قسم اٹھاتے ہیں, جب توڑتے ہیں تو پھر عدالتوں پہ چھوڑ دیں, عدالتوں پہ چھوڑ دیں کہ کس نے آئین توڑا کس نے نہیں توڑا. مگر ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی کے اندر نیب کے حوالے سے کم از کم ان کو تو بین کیا گیا تھا اور عدالتوں نہیں کیا تھا. علی زیدی صاحب, میں آپ کے سامنے ایک ٹویٹ رکھنا چاہتی ہوں. ہمیں لائیو ٹویٹس آتی ہیں اور ہمیں ٹویٹ آئی ہے امداد علی سمرو صاحب کی سندھ سے. وہ کہتے ہیں قانون اگر اندھا نہیں کانا ہوتا, سب کو ایک آنکھ سے دیکھتا, تو کراچی اور کوئٹہ جیلوں کی طرح اڈیالہ اور کوٹ لکھپت میں بھی کئی حلف بردار قید ہوتے. تو یہ جو چھوٹے صوبوں کی احساس محرومی ہے ان چیزوں سے بڑھتی ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ الطاف حسین کو ضرور کیفر کردار تک پہنچائیں, انہوں نے غلط کیا, ضرور کیا, مگر آپ اردو سپیکنگ لوگوں کا ووٹ بینک مت چھینیں, ایم کیو ایم کے اوپر بین مت لگائیں. اسی لیے کہا جا رہا ہے. میں نے تو آپ سے پہلے اوپننگ سٹیٹمنٹ میں کہہ دیا کہ یہ جو پریٹیکسٹ ہے یہی غلط ہے. یہ کس نے کہہ دیا کہ اردو سپیکنگ ووٹ بینک سارا؟ میں آپ کو بھی ایک ویڈیو کلپ بھیجتا ہوں. کل کے لائیو شو میں کسی نے جو روڈ پہ کیمرہ لے کے گزرے تھے, ایک پاکستان کے بہت بڑے چینل کا, آپ چلا دیں, ہر آدمی ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ ہم سے ٹھپے 30 لگائے, 80 ووٹ دیے, 200 ووٹ دیے, حلقہ بندیاں ساری غلط کی ہوئی ہیں کراچی کی. 1998 کے سینسس پہ آپ بیٹھے ہوئے, جہاں 93 لاکھ پاپولیشن ہے, 8.5 کروڑ کی آبادی ہو گئی ہے, سینسس آپ نے کرائے نہیں. الیکشن کمیشن کے سیکرٹری سر اب تو وہ بیٹھ گئے ہیں نا, لوکل باڈیز ان کی ہیں, میئر ان کے ہیں, میونسپل کمیٹیز ان کی ہیں, کارپوریشنز ان کے ہیں. اب جب مینڈیٹ ان کے پاس آ گیا ہے تو کیا کریں ان کے ساتھ؟
یہ کوئی قبضہ نہیں ہے. میں پھر کسی زمین پہ قبضہ کر کے بیٹھ جاؤں, بولتا ہوں جی قبضہ میرے پاس آ گیا ہے, اب میں میری ہو گئی وہ زمین کیونکہ قبضہ میرے پاس ہے. یہ کیا ریزننگ ہے؟ نہیں ہے مینڈیٹ ان کے پاس کراچی کا, یہ نہیں ریپرزینٹ کرتے سارے کسی دوسری ہاں جماعت. جاوید صاحب آپ سے ایک سوال کریں, جاوید صاحب کریے. علی زیدی صاحب, کس طرح پتہ چلے گا کون سا پیمانہ ہے کہ کون سی جماعت جو ہے اس کو لوگ اس کے فالوور زیادہ ہیں یا کم ہیں؟ یہی ایک طریقہ ہوتا ہے نا الیکشن میں لوگ وہ اس میں بے ضابطگیاں ہوں گی, اس میں آپ کمزوریاں ہوں گی نظام میں, مگر نظام کو درست کرنے کے لیے تو آپ بات کریں. مگر آپ جب نظام کے ہی خلاف کھڑے ہو جائیں گے کہ یہ نظام ہی غلط ہے, تو پھر کس طرح پتہ چلے گا کون سا پیمانہ ہے ہمارے پاس؟ میں نے تو کبھی نہیں کہا کہ الیکشن کا نظام غلط ہے, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ الیکشن میں بے ایمانی ہوتی ہے, لوگ ٹھپے مار مار کے ووٹ ڈالتے ہیں, کیونکہ میری آنکھوں نے دیکھا اور کیمرے کی آنکھ میں دنیا میں ٹھیک, دیکھا. علی رضا عابدی صاحب آپ کی جانب آؤں گی. دیکھیں آپ جس طرف بھی بات کو گھما لیں, پرسیپشن کم از کم پاکستان کے اندر یہ ہے کہ آپ کے جو قائد ہیں ابھی بھی بڑی ڈیپلی آپ کے اندر انٹرینچڈ ہیں, آپ کی رگ رگ ایم کیو ایم کی رگ رگ میں رہتے ہیں. اگر ان کے خلاف آرٹیکل 6 لگتا ہے, 17B بھی چلو یہ نہیں لگاتے, آرٹیکل 6 لگا دیتے ہیں, تو پھر آپ اپنی پارٹی کے اوپر سے یہ جو ایک داغ ہے یہ کیسے دھوئیں گے؟ منیز پہلے تو میں پھر وہی جاوید صاحب نے پھر سے 79 کی ریپیٹ کی, اگر وہ اس کا کوئی ثبوت لا دے مجھے تو پھر میں بھی شاید سمجھ لوں کہ ایسا ہوا تھا. قطع تعلق ہم نے کر دیا, میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا. دوسرا 12 مئی کا اگر بات آتی ہے اور 2003 کی جو اگر سپیچ ہوتی ہے تو وہ تو فلسافیکل سپیچ تھی, اور آئی تھنک اس کے بڑے کلیریفیکیشنز بھی ہو گئیں, اور اس وقت جنرل مشرف کا دور تھا. ایسا کچھ ہوتا تو اسی وقت بہت سارے کام ہو چکے ہوتے. اس وقت تو متحدہ بالکل تیار ہوئی تھی, 2002 کے الیکشنز میں آئی تھی. اس کے بعد کوئی ایسا نہیں تھا کہ متحدہ اپنے ہاتھ جما چکی تھی. اس سے پہلے قصبہ علی گڑھ, پکا قلعہ اور بے شمار, اور پھر 90s میں جو آپریشنز ہوئے تھے متحدہ کے خلاف 90 سے لے کے 2000 تک, 99 تک باقاعدگی سے آپریشنز ہوتے رہے, حکومتیں آتی گئیں جاتی رہیں. تو یہ وی لیٹس ناٹ فرگیٹ دا ہسٹری آلسو. ساری چیز اگر ہم نے کرنی ہے تو یہ سارا جو بھی ایٹراسٹیز ہوئی ہیں ان کو بھی یاد رکھیں. اور آج تک کی جو ہماری پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 140 کارکنان جو ہیں وہ مسنگ ہیں, اور 63 جو ہیں وہ ایکسٹرا جوڈیشلی کلڈ ہیں. 3 دن پہلے ایک ہمارے فائر مین ان کو لے کے گئے تھے راؤ انوار صاحب, اور ان کی لاش ان کو پھر سول ہاسپٹل سے ان کی ڈیڈ باڈی ملی ہے. تو یہ ساری چیزیں آج تک کراچی میں چل رہی ہیں. اگر آپ نے متحدہ کو بین کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ جو متحدہ کی گریونسز ہیں ان کو ایڈریس کریے. متحدہ خود بخود انڈو ہو جائے گی, کسی کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا پھر کراچی میں. مجھے اجازت دیجئے, میں نے ایک آخری آپ سے رسپانس لینا ہے جاوید صاحب, جو کہ اس وقت آپ فیڈرل گورنمنٹ ہیں, کیوں نہیں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کے گریونسز کو بھی ایڈریس کر دیتی؟ وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے آپ ایڈریس کر دیں, اسے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ ہے صوبائی میٹر. اگر ان کو کوئی شکایت ہے فیڈرل اپنا اداروں سے تو یہ بالکل اس کی بات کر سکتے ہیں. اور دوسرے نمبر پر رینجرز تو ٹیکنیکلی چودھری نثار کے نیچے جی میں عرض کرتا ہوں, رینجر کے حوالے سے بھی اگر ان کو کوئی شکایت ہے, یہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں ان سے یہ شکایت کر سکتے ہیں, وہ ان کی شکایت کو ڈریس کریں گے. مگر یہ خالی ثبوت, بغیر ثبوت کے کچھ کسی جس طرح ہم ان پر بین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, بغیر ثبوت کے, بغیر پروف کے, تو اس طرح اداروں پر بھی ان کو بھی چاہیے کہ الزام بغیر ثبوت کے مت لگائیں. پنجاب کے, آپ کے اسلام آباد کے کوئی 500 سے زیادہ افراد مسنگ ہیں. کل اس پہ ایک پروٹیسٹ بھی ہو رہا تھا, تو وہ لوگ مسنگ ہیں تو وہ مسنگ ہیں, اور متحدہ کی اگر مسنگ ہے تو متحدہ الزام لگا رہی ہے. یہ والا جو ایٹیٹیوڈ ہے نا, اس کو چینج ہونا ضروری ہے. جتنا آپ یہ ایٹیٹیوڈ رکھیں گے اتنی متحدہ سٹرونگ ہوتی جائے گی, مضبوط ہوتی جائے گی. یہاں پہ لوگوں کی ریزرویشنز ہیں, گریونسز ہیں, اس کو ایڈریس نہیں کریں گے, دیوار سے لگائیں گے, پش بیک کریں گے, کارنر کریں گے, یہ واپس کھڑی ہوتی جائے گی اور سٹرونگ ہوتی جائے گی. علی رضا, آپ جتنے بھی سٹرونگ ہو جائیں, ہمیں اس سے کوئی شکوہ شکایت گلہ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں آپ مضبوط ہوں, لیکن بطور سیاسی جماعت کے مضبوط ہوں. جو آپ گفتگو آپ کی لیڈرشپ گفتگو کرتی رہی ہے, اس سے ہمیں اختلاف ہے. آپ کے عسکری ونگ سے ہمیں اختلاف ہے. ہمیں آپ کے سیاسی علی صاحب الاؤ میں ہو گیا, میرا وقت بالکل ختم ہو گیا. میں چاہتی ہوں کہ سعید غنی صاحب سے بھی میں ایک کامنٹ لے لوں, چونکہ صوبے میں وہ ہیں, ان کی پارٹی ہے. دیکھیں ابھی جس طرح انہوں نے خود کہا کہ ان کی پٹیشنز پڑی ہیں عدالتوں میں, اب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جو رینجرز ہے, پولیس ہے یا سندھ گورنمنٹ ہے وہ ان کی بات نہیں سن رہی, تو کم از کم عدالتوں پہ تو آپ کو یہ یقین تو ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کی حمایتی تو بالکل نہیں ہے. مطلب اگر پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف کوئی مقدمہ عدالت میں چلا جائے تو آپ یہ توقع کبھی نہ رکھیں کہ وہ کوئی اس کا جھکاؤ پیپلز پارٹی کی طرف ہوگا. تو عدالتیں ہیں اور ادھر آپ کی کیسز ہیں. اگر کوئی زیادتی کر رہا ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی حکومتیں ہماری نہیں سن رہی, ادارے ہمارے نہیں سن رہے,
तो अदालतों में ही आप जाके अपना ठीक है, relief let the law मान take सकते हो। its course। अब उसके ठीक है। अलावा और तो कोई रास्ता हमारे पास आई नहीं रह थिंक जाता इसी पे खत्म करते हैं कि आप जो कानून है, कानून की बालादस्ती के अंदर यकीन रखें। लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जाते जाते हमें कुछ ट्वीट्स आई हैं, वो मैं पढ़ना चाहती हूँ। अली सलमान अलवी साहब कहते हैं, जब हुब्बुल वतनी और गद्दारी की सर्टिफिकेट्स पहले ही पाकिस्तान के 2 टुकड़े कर चुके हैं, रियासत होश के नाखुन ले। और हसन अब्बास नकवी साहब कहते हैं, जो भी अवाम से सच बोलता है वो गद्दार ठहराया जाता है, लेकिन मेरी नज़र में वो सच हुब्बुल वतन है। नवीद मंजर साहब कहते हैं, पाकिस्तान हुब्बुल वतन लोगों से भरा हुआ है, सिर्फ चंद एक हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, हमें पाकिस्तान के साथ खड़ा होना है। और मुझे सिर्फ ये कहना है कि गद्दार जब आप किसी को कहते हैं तो बड़ा सोच समझ के ये इल्ज़ाम लगाएं, क्योंकि माजी के अंदर जिन लोगों के ऊपर गद्दार का इल्ज़ाम लगा है वो हमारे लीडर रहे हैं। आप ज़रूर लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। अल्ताफ़ हुसैन को उनकी सज़ा मिलनी चाहिए, मगर ये लफ्ज़ जो है ये बड़े सोच समझ के इस्तेमाल करना चाहिए। आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।